بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم احمد رضا آپ کی خدمت میں ایک نئے ایپیسوڈ کے ساتھ اور جو ہم ورلڈ کپ کے اوپر اسپیشل ٹرانسمیشن کر رہے ہیں جس کے اندر ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس کے اوپر اوپننگ ٹاپ آرڈر مڈل آرڈر اسپنرز وکٹ کیپنگ اور فاسٹ بالنگ سمیت آل راؤنڈرز کے اوپر ہم اسپیشلسٹ سے بات کر رہے ہیں ہم نے پہلے اسپن بالنگ کے جو گرو ہیں لیگ اسپن کے ماسٹر ان سے ہم نے بات کی اور جانا کہ اسپن اٹیک کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں اور اسی طرح ہم نے کامران اکبر سے وکٹ کیپنگ کے حوالے سے بھی بات کی جی آج ہم بات کر رہے ہیں آل راؤنڈر کے شعبے میں اور آل راؤنڈر کے شعبے میں پاکستان کا نمبر ون بہترین آل راؤنڈر آن کرنٹ سناریو جی میری مراد سہیل تنویر ہے جو ٹی ٹوینٹی کے اسپیشلسٹ سمجھے جاتے ہیں اور بہترین بالنگ کے اٹیک ہے ان سے ہم نے بات کی ہے ورلڈ کپ کے اسکواڈ کے حوالے سے مطمئن ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ کافی بیلنسڈ ٹیم سلیکٹ کی گئی ہے لیکن خاص طور پر انہوں نے فاسٹ بالنگ کے حوالے سے انہوں نے ایکسپیرئنس کے لیک کرنے کو جو ہے خاص طور پر فوکس کیا ہے لیکن انہوں نے تین آل راؤنڈر نہیں بلکہ انہوں نے چار آل راؤنڈر کہا ہے جی وہ چوتھا آل راؤنڈر کون ہے ان کی زبانی سنیے گا اور سنتے ہیں کیا کہہ رہے ہیں مور لیس اگر آپ اس پہ نگاہ دوڑائیں تو پچھلے دو سال سے جو 15 سے 20 لڑکے کھیلتے چلے آ رہے ہیں وہی انہی میں سے ہی 15 کا اسکواڈ بنا ہے تو اگر آپ سلیکٹرز یا ٹیم مینجمنٹ دیکھیں تو وہ ایک ہی پیج پر تھے کہ دے ایکچولی وانٹیڈ ٹو گو ود ینگسٹرز اور ینگسٹرز پہ پچھلے ڈیڑھ دو سال سے انویسٹ کیا ہے انہوں نے تو لیٹس سی کہ اب کیسا ڈلیور کرتے ہیں یہ لوگ یس مجھے تھوڑا سا اگر میں کہوں تو ایکسپیرینس کی تھوڑی سی آپ کو ضرور کمی نظر آئے گی اسپیشلی ان ٹرمز آف فاسٹ بولنگ میں اگر آپ دیکھیں تو فاسٹ بولنگ ڈپارٹمنٹ میں آپ کو جو فاسٹ بولرز ہیں ان میں ایکسپیرینس تھوڑا سا کم نظر آئے گا ینگسٹرز ہیں بڑے سکلڈ ہیں نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ بٹ یس تھوڑی سی ان میں کمی ہے اگر آپ بات کریں ایکسپیرینس کی تو اوور آل بٹ بڑا بیلنس اسکواڈ ہے اس میں آپ کو سارے ایریاز جو ہیں وہ کورڈ نظر آئیں گے فاسٹ بولرز آل راؤنڈرز بیٹس مین اسپنرز سو ایوری تھنگ از کورڈ اب دیکھیں کہ بات یہ ہوتی ہے کہ گیون ڈے پہ پلیئرز کیسا پرفارم کرتے ہیں آن پیپر تو ٹیم اچھی لگ رہی ہے لیٹس سی باقی آل راؤنڈرز کی اگر آپ بات کریں تو ٹیم میں اس ٹائم میرے خیال میں ایک فاسٹ بولنگ آل راؤنڈر اور دو اسپنر آل راؤنڈر ہیں جو کہ انفیکٹ چار ہیں ہارس سوہیل کو بھی آپ اسی کیٹیگری میں رکھیں گے ہی از مور اے بیٹنگ آل راؤنڈر جو کہ ایک پراپر بیٹس مین اور آپ کو بیچ میں 3-4-5 اوور کر کے دے سکتا ہے اماد ایز اے آل راؤنڈر جی ناظرین تو آپ نے سہیل تنویر کو سنا جو کہ بڑے کانفیڈنٹ ہیں اور بڑے اس بات کے اوپر ان کو اعتماد ہے کہ ورلڈ کپ کا اسکواڈ اچھا چنا گیا ایک بیلنسڈ ہے اور ایک بڑا کمپیٹنٹ اور بڑے ٹیلنٹڈ ہیں سارے اس کے اندر خاص طور پہ اور چوتھے آل راؤنڈر کے حوالے سے انہوں نے کس کا نام لیا حارث سہیل کا کہ وہ مڈل آرڈر میں اچھی بیٹنگ بھی کرتے ہیں اور خاص طور پہ وہ بالنگ بھی کر سکتے ہیں 3-4 اوور جو ہے نا ان سے کرائے جا سکتے ہیں جی آپ کو یقیناً یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی پسند آئی ہوگی اور یہ خاص طور پہ جو سیگمنٹ اور ٹرانسمیشن ہم نے شروع کی ہے اس کے بارے میں اپنا کامنٹ ضرور دیجیے گا اور جاتے جاتے آپ اپنے فیوریٹ چینل کو کرکٹ کنگ کو ضرور سبسکرائب کیجیے اور جتنے بھی کرکٹ لورز ہیں آپ کے قریب جاننے والے سب کو ان کو ویڈیو شیئر کیجیے تاکہ یہ جو کرکٹ کی ریئلٹی اور کرکٹ کی ریئلسٹک اپروچ اور کرکٹرز کی ہی زبانیں وہ اب تک پہنچتی رہے اب تک کے لیے اتنا ہی اجازت دیجیے احمد رضا کو السلام علیکم